علیکم یاسر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. بات کرتے ہیں آسٹریلیا اور بنگلہ دیش کے میچ کی جو کل کھیلا گیا. 381 رنز بنائے آسٹریلیا نے پہلے بیٹنگ کر کے, اور بڑا ٹارگیٹ تھا جو ان کے بیٹس مین ہیں ڈیوڈ وارنر, زبردست بیٹنگ انہوں نے کری. آہستہ آہستہ وہ فارم میں آ رہے ہیں, کافی آپ کو نظر آئے گا پچھلے میچز کے اندر کائنڈ آف اینکر کا رول ادا کر رہے تھے وہ, 80-90 کے اسٹرائک ریٹ پہ کھیل رہے تھے, لیکن کل انہوں نے کافی اپنے آپ کو انہوں نے ایکسپریس کیا. 166 رن انہوں نے بنائے اور ان کا اچھا ساتھ دیا خواجہ نے, اچھی بیٹنگ کری وہ بھی کل اچھا دکھے, اور اس کے ساتھ ساتھ میکسویل نے بھی اچھی بیٹنگ کری. یہ ٹارگیٹ بنگلہ دیش کے لیے بہت بڑا ٹارگیٹ تھا. آپ نے اگر آپ کو یاد ہوگا تو انگلینڈ کے خلاف جب انہوں نے اتنا ہی ٹارگیٹ جب انگلینڈ نے ان کو دیا تھا تو کافی کرٹیسم ان پہ ہوا تھا, اور میں نے بھی یہ بات کی تھی کہ بنگلہ دیش کی ٹیم کو گیو اپ نہیں کرنا چاہیے, چاہے آپ میں جتنی اسکل کیوں نہ ہو, جتنی بھی آپ کے اندر اسکل ہے آپ اپنی پوری کوشش کریں کہ آپ میچ جیتیں, اگر آپ نہیں جیت پاتے دیٹس فائن. اور کل انہوں نے یہی کیا ایگزیکٹلی, ان کے بیٹسمینوں نے آخر تک کوشش کری. آپ کو نظر آئے گا تھوڑے بہت آپ کو اس میں ویکلنگس نظر آ سکتے ہیں کہ مشفق اور رحیم شاید تھوڑا اور تیز کھیلتے, یا پھر تمیم جو ان کے جو شاکب الحسن بیٹسمین ہیں شاید وہ بھی تھوڑا اور تیز کر سکتے تھے, لیکن اوور آل اگر آپ ان کو دیکھیں تو ان کی اپروچ ٹھیک تھی, انہوں نے کوشش کری, انہوں نے اپنا جتنا بھی پاسبل تھا, جتنی ان کے اندر ٹیلنٹ تھا, جتنی ان کے اندر اسکل تھی, انہوں نے اپنا بھرپور دیا اور پوری کوشش کری کہ وہ آسٹریلیا کو ہرا دیں. اور آن دی ادر اینڈ جو آسٹریلیا کی بالنگ ہے اس میں آپ کو کلیئرلی ویکنیس نظر آتی ہے کہ بیسکلی جو ان کے کپتان فنچ ہیں وہ دو بالروں پہ چلا رہے ہیں پوری آسٹریلین بالنگ کو. جب جب ان کے وکٹ نہیں گرتی وہ فنچ سوری اسٹارک یا پھر کمنس کو لے کر آتے ہیں بالنگ پر, اور جو باقی کے تین بالر ہیں کل زیمپا بھی کھیلے تھے بہت زیادہ مطلب وہ پرفارمنس اچھی نہیں دے پا رہے ہیں, بہت زیادہ امپریس نہیں کر پا رہے ہیں, تو دو بالر ان کے جو کمنس اور اسٹارک ہیں ان پہ ڈپینڈ کر رہی ہے آسٹریلین بالنگ. کریڈٹ دینا پڑے گا بنگلہ دیش کو, اچھی فائٹ کری انہوں نے, ان کے جو فینس ہیں جو بنگلہ دیشی فینس ہیں وہ یہ دیکھ کر خوش ہوں گے کہ بھائی ان کی ٹیم پوری جان مارتی ہے جب وہ کھیلنے کے لیے جاتی ہے, اتنے بڑے ایونٹ میں آپ کھیل رہے ہیں. اوور آل بنگلہ دیش کو کھیلتے ہوئے اس وقت 20 ایئرس ہو چکے ہیں, اور شاید آپ زیادہ ایکسپیکٹ کریں گے ایز اے بنگلہ دیشی فین کے ان سے کہ بھائی وہ اب شاید کوئی بڑا ٹورنامنٹ جیت جائیں, نہ کبھی آج تک وہ ایشیا کپ جیتے ہیں نہ کوئی اور بڑا ٹورنامنٹ جیتے ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ ان کا مائنڈ سیٹ کریکٹ ہے. شاید اور اسکلفل ٹیلنٹ جب ان کے پاس آئے گا ان کی ٹیم کے اندر تو شاید وہ اور بڑے ٹورنامنٹ جیت سکیں. ایک آدھ میچ ہرا دینا لیکن پراپرلی نمبر 4 نمبر 3 کی ٹیم بن کے رہنے میں فرق ہوتا ہے. آئی تھنک ان کو اور ٹیلنٹ اپنے سسٹم میں لانے کی ضرورت ہے, لیکن اینی وے اچھی پرفارمنس تھی تو بنگلہ دیش کی جانب سے, ابھی بھی ان کے پاس چانس ہے کہ وہ سیمی فائنل میں جا سکیں. فی الحال لگتا یہی ہے کہ جو نیوزی لینڈ کی ٹیم ہے وہ شاید نیوزی لینڈ, آسٹریلیا, انڈیا اور انگلینڈ, یہی 4 ٹیمیں شاید ٹاپ اسپاٹ جو ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گی. ایز اے پاکستانی آئی تھنک میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم جب بنگلہ دیش کی کرکٹ ٹیم کو دیکھتے ہیں تو ہم یہی بات کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ اپنی ٹیم کے لیے جب ان کے سینئر کھلاڑی کھیلتے ہیں تو پھر ہمارے کھلاڑی کیوں نہیں, جب ہمارا میچ ہوتا ہے وہ اپنا ہاتھ کھڑا کر کے بولتے ہیں نہیں بھائی ہم آج پرفارم کریں گے. آئی تھنک پاکستان ٹیم کا میچ آ رہا ہے ساؤتھ افریقہ کے ساتھ, جتنے بھی سینئر کھلاڑی کھیل رہے ہیں چاہے وہ بیٹنگ میں ہوں بالنگ میں ہوں, ان کو پرفارم کرنا پڑے گا. پاکستان ورلڈ کپ اسٹیج پر کھیل رہا ہے, ورلڈ کپ کے اندر آپ اپنے آپ کو ہیومیلیٹ نہیں کر سکتے, جتنے میچز آپ سے بنتے ہیں آپ وہ جیتیں, آپ اپنی پوری ایفرٹ دیں اور کوشش کریں جتنے بھی آپ میچز جیت سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی, اللہ حافظ.